بسم الله الرحمن الرحيم ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا رسول لوگوں کی ماؤں بہنوں کو بیٹیوں کو نچا کر کے مجمع کرنا اور ہے اور لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگا کر کے 20-20 کلومیٹر چل کر کے گرمی میں بغیر کھائے پیے جمع ہونا اور بہت ہے۔ میں اس عظیم الشان پروگرام کے منعقد کرنے پر جنوبی پنجاب کے امیر حضرت پیر سید سرور شاہ صاحب دامت برکات و العالیہ جو ہمارے رکن شورا بھی ہیں اور بہاولپور ڈویژن کے امیر حضرت پیر سید احمد شاہ صاحب بخاری دامت برکات و العالیہ اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ واحد جماعت ہے جو فقط اللہ اور اس کے رسول کے سہارے پر کھڑی ہوئی ہے۔ اس کے پیچھے کوئی ایجنسی نہیں، اس کے پیچھے کسی کفر کا ہاتھ نہیں، اس کے پیچھے کسی مالدار کا مال نہیں۔ یہ اتنا بڑا مجمع ہے کسی سے پوچھو کہ ہر آدمی اپنا کرایہ اپنی جیب سے خرچ کر کے آیا ہے، ایسا ہے کہ نہیں؟ کسی کو رایا نہیں دیا ہے، پیسے نہیں دیے گئے۔ یہ بتانے والا ہے ملک کی تاریخ مجھے کرا کر کے نہیں بدلی جا سکتی، گستاخوں کی حفاظت کر کے نہیں بدلی جا سکتی۔ اگر ملک کی تاریخ بدلی جا سکتی ہے، اپنے ملک کی حالت بدلی جا سکتی ہے تو لبیک یا رسول اللہ کے نعرے سے بدلی جا سکتی ہے۔ ایک حدیث میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، اس کے بعد میں بات ختم کرتا ہوں۔ حضرت میزبان رسول حضرت سید ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روضہ اقدس پر سر مبارک رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے۔ مدینہ طیبہ کا گورنر مروان آیا، اس کو نہیں معلوم تھا کہ یہ کون ہے۔ اس نے آ کر کے کہا تدری ماتس نہ ہو، تم جانتے ہو کیا کر رہے ہو؟ سیدنا فاطمہ فیضہ ہوا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچانک اسے دیکھا تو وہ تو میزبان رسول حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری تھے۔ آپ کا نام جیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولما پہ حاضر، ہاں ہاں میں اپنے آقا مولا کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، کسی پتھر کے پاس نہیں آیا، لیکن سن سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں اپنے آقا مولا حضور سے
لا تبقوا على الدين اذا بليوا اهله ولكن ابقوا اذا بليوا غير اهله. اے لوگو جب اللہ رسول کے فرما بردار حکمران آ جائے تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب نہ آئے حکمران آ جائے اللہ رسول کے نا فرمان آ جائے گستاخوں کی حفاظت کرنے والے آ جائے دین کا مذاق بنانے والے آ جائے پھر تمہیں فکر کرنے کی ضرورت ہے. پھر گھر میں مت بیٹھو, پھر چادر تان کر کے سو نہ جاؤ, پھر اپنی دینی غیرت کو جگا کر کے میدان میں آؤ. آج کالی طلب ہے کہ رسول اللہ یہ پیغام دینے آئی ہے. اے مسلمانو یہ حکمران تمہارے سامنے ہیں, تم بتاؤ یہ اللہ رسول کے فرما بردار, تم بتاؤ یہ تمہاری عزتوں کے محافظ ہیں, تم بتاؤ یہ تمہارے کو انصاف دلانے والے ہیں. تاریخ طلب ہے کہ یہ چاہتی ہے تمہاری عزتیں محفوظ ہو جائیں, پاکستان میں عدل و انصاف کی حکمرانی ہو, پاکستان میں غریب کی بات سنی جائے. باتیں سب کرتے ہیں لیکن غریب کا یہ خون نچوڑتے ہیں. یہ تحریک لبیک فقط وہ جماعت ہے جو غریب کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. تحریک لبیک فقط وہ جماعت ہے جو اللہ رسول کے سارے پر ہر ظلم کا مقابلہ کرنے کے لیے کھڑی ہوئی ہے. اور آپ کو مبارک ہو, جتنے بھی تمہارے یہاں پارٹیاں ہیں, سیاسی پارٹیاں ہیں, بڑے بڑے مگرمچھ ہیں, ان کے کارکنوں سے پوچھو, ان کو فخر نہیں ہے اپنے لیڈر پر. پیپل پارٹی سے پوچھو, وہ زرداری پر فخر نہیں کر سکتے, شرم سے ان کے سر جھک جاتے ہیں. عمران کے لوگوں سے پوچھو, ان کو بھی ان کے کرتوت کا پتہ ہے کہ یہ گستاخوں کا محافظ ہے. آسیہ کو سینے چھوڑا ہے, نہ منہ سے رسالت کے پروانوں پر گولیاں رمضان المبارک کے مہینے میں سینے چلائی ہیں. شاید جب سٹیج سے علماء اعلان کر رہے تھے اے مسلمانوں روزے توڑو اپنی جانیں بچاؤ, یہ اس ظالم کے دور حکومت میں سرابت ہوا. آج نواز شریف کا نام لے کر کے کوئی فخر سے نہیں کہتا, ہاں مجھے فخر ہے, لیکن ہمیں خدا کی قسم فخر ہے اپنی قیادت